السلام علیکم جی تمام سرپر بھائی میرے دوست صاحب کیسے ہیں، امید کرتا ہوں سب دوست بھائی خیریت سے ہوں گے۔ لے بھائی جان آپ کا دوست آپ کو غازی چوک سے جی آج آپ دوستوں بھائیوں کے لیے پکڑ والے کبوتر لے کے ہیں، 30 پیس ہیں ٹوٹل۔ جس بھی میرے دوست بھائی کو چاہیے وہ کال پہ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتا ہے، لوکیشن لاہور غازی چوک ہے، کارگو اویلیبل آل پاکستان آل پنجاب میں موجود ہے۔ پاکستان کے کسی بھی شہر میں کہیں گے کارگو، جس میں کارگو کی سہولت موجود ہے۔ ویڈیو کو بھجن مکمل دیکھیں، اگر ویڈیو دوستوں بھائیوں کو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آپ دوستوں بھائیوں کے پاس مزید ہماری اچھی سے اچھی اور نئی سے نئی ویڈیو جو ہے وہ آتی رہا کریں، ٹھیک ہے جی۔ یہ آج کل کے پکڑے ہوئے کبوتر ہیں جو لوگ اسو کے لیے اڑا رہے ہیں۔ آج کل مسلسل بارش ہو رہی ہے، موسم کی خرابی کی وجہ سے یہ جو کبوتر لوگوں میں گر رہے ہیں وہ کبوتر ہیں، ٹھیک ہے جی۔ 30 پیس ہیں ٹوٹل، جس بھی دوست بھائی کو چاہیے وہ کال پہ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتا ہے۔ لوکیشن لاہور غازی چوک، کارگو اویلیبل آل پاکستان آل پنجاب میں موجود ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ماشاء اللہ سے شو کر لیں، بہت ہی اچھی کوالٹی کے پرندے ہیں۔ جو بھی میرا دوست بھائی پرچیز کرنا چاہتا ہو کال پہ واٹس ایپ پہ رابطہ کر سکتا ہے۔ یہ ایک اس میں بہت ہی اعلیٰ کوالٹی کا نایاب تصویر والا کہہ سکتے ہیں یا موتیوں والا کہہ سکتے ہیں، لہٰذا بہت ہی الگ کوالٹی کا کبوتر ہے، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ مادیاں ماشاء اللہ بہت ہی اچھے پروں کی ہیں، یہ جو ایک کھڑی ہے، اس کے بعد ایک یہ ٹیڈی فیمیل کھڑی ہے مادی، ایک سے بڑھ کر ایک یہ سیالکوٹی کراس میں کبوتر ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ اوپر کبوتری ڈب والی لال آنکھ کی، ٹھیک ہے جی۔ یہ اڑنے والے کبوتر ہیں، یہ فیمیل ہے، اس کو رنگ ڈلا ہوا ہے، نمبر والی کڑی لگی ہوئی ہے اس کو جوان سے جی کو۔ وہ ایک پیچھے سفید کبوتر ہے، یہ ڈبل ہے، اسی طرح ادھر آ جائیں، یہ ماشاء اللہ کے شاپر ہے۔ 30 پیس ہیں ٹوٹل، ایک سے بڑھ کر ایک اچھی کوالٹی کا پرندہ بھائی جان ان میں موجود ہے۔ جو بھی میرا دوست بھائی پرچیز کرنا چاہتا ہو رابطہ کر سکتا ہے۔ پرائز بھائی جان ان کی 500 روپے پر پیس ہے، ٹھیک ہے۔ اچھے کبوتر ہیں سارے اور ملیں گے سارے اکٹھے ہی، جس بھی دوست بھائی کی سمجھ میں آئے وہ رابطہ کر لیں۔ لوکیشن لاہور غازی چوک ہے، کارگو اویلیبل آل پاکستان آل پنجاب میں موجود ہے۔ پاکستان کے کسی بھی شہر میں کہیں گے کارگو ہو جائے گا، کارگو کی سہولت موجود ہے، ٹھیک ہے جی۔ ویڈیو کو مکمل دیکھیں، اگر ویڈیو دوستوں بھائیوں کو اچھی لگے تو لائک شیئر ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ 30 پیس ہیں ٹوٹل اور پرائز بھی آپ کو بتا دیجیے، 500 روپے پر پیس ہے، 15,000 روپے کے بنتے ہیں 30 پیس، ٹھیک ہے جی۔ اچھے پروں کے بند، ہڈی جوڑ کے اڑنے والے ہائی فلائر پکڑ کے کبوتر ہیں، ٹھیک ہے، مکس کبوتر ہیں سارے۔ یہ ماشاء اللہ بہت ہی لاجواب لال آنکھ کا سنہری گولڈن پٹھا ہے یہ والا، ٹھیک ہے جی۔ اس کے بعد یہ ماشاء اللہ کبوتر کا سائز دیکھیں، یہ ایک چینی مادی ہے، سبز چینی، اس کے بعد ایک یہ سبز چینی مادی ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح ماشاء اللہ سے ایک سے بڑھ کر ایک اعلیٰ کوالٹی کے پرندے پھڑ کے جیسے کبوتر ہوتے ہیں۔ یہ ایک جونسرا کبوتر ہے، سفید آنکھ کا، بہت ہی نیا کبوتر ہے یہ بھی،